بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولأنة الله على أهدائهم مجمعين إلى قيام يوم الدين وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اسوة باكستان میں مشتركة نصاب کے عنوان سے کچھ موضوعات اور اسی طرح سے ایک موضوع نظریاتی کونسل میں بھی ڈسکس ہوا اور وہ یہ کہ جب اصحاب کا نام لیا جائے تو ان کے لیے رضی اللہ عنہم جمین تو جمعین پہ بہت تاکید ہے اور اسی طریقے سے جب سلوات بھیجی جائے بحکم حکم خدا و تبارک تعالی اللہم صل علی محمد و علی عل محمد یا صل علی محمد اںّل محمد تو حکم خدا کے برخلاف اس میں اصحاب کو داخل کیا جائے تو ایک موضوع ہم ڈسکس کر چکے کہ صلوات کا حکم اللہ سبحانہ وتعالی نے دیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب مجھ پر صلوات بھیجو تو میری آل کو اس میں شامل کرو اور وہ ہم موضوع ڈسکس کر چکے اور ساتھ ہی ہم نے یہ موضوع بھی ڈسکس کیا کہ شیعوں کی ضد میں جبکہ شیعہ اگر صلوات بھیج رہے ہیں رسول اور آل رسول پر تو وہ بحکم خدا تبارک و تعالی وہ بحکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے لیکن ہماری ضد میں اصحاب کو شامل کیا گیا کہ جو ایک بدت ہے اور اس کا اقرار علماء اہل سنت نے کیا کہ یہ ایک بدعت ہے لیکن اسے شیعوں کی ضد میں انجام دیا جا رہا ہے اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ترزی یعنی اصحاب کے نام کے بعد ان کے لیے دعا کرنا رضی اللہ عنہ یا دو کے لیے انہما یا تین یا تین سے زیادہ کے لیے انہم اور خواتین کے لیے انہا یا انہما یا انہ تو کیا اس کا حکم قرآن مجید میں ہے تو جواب ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہے کیا تعلیمات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ایسا کوئی حکم ہے تو وہاں بھی نہیں ہے اصحاب ایسا کرتے تھے تو وہاں پر بھی اس کی کوئی دلیل نہیں ہے اسی وجہ سے علماء اہل سنت نے کہا کہ یہ عمل بدت ہے اب سب سے پہلے تو ہم آپ کے سامنے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے حوالے پیش کریں تیزی کے ساتھ گو کہ اس موضوع کو پہلے ڈسکس کر چکے ہیں لیکن ممکن ہے کچھ لوگ صرف اس لیکچر کو دیکھیں تو ان کے سامنے یہ موضوعات رہیں تو ارشاد خدا و تبارک و تعالیٰ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم سورة الاحزاب آیت نمبر 56 ففٹی یا انََ الذین آمنوا یادین علیہ سلم تسلیما اب آپ کے سامنے ہیں صحیح بخاری جلد نمبر سات اور صفحہ نمبر ہے سکس فور ایٹ اور حدیث نمبر ہے سکس تھری فائیو سیون جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال ہوا کہ آپ پر صلوات کیسے بھیجیں تو آپ نے فرمایا قولو اللہ صلی اللہ محمد محمد آل محمد کما صلیت علی ابراہیم انکا کا حمید المجید اللّہ بارق محمد محمدن علََََََََََ آل محمد کما بارکت علی ابراہیم انکا حمید مجید اور پھر حدیث نمبر سکس تھری فائیو ایٹ میں بھی یہی والا موضوع ہے کیفن وسلی قلو اللہ صلی اللہ علیہ محمدن اب دیکھا و رسول کا کما صلیۃ علیہ ابراہیمہ و بارک محمد و علیہ علی محمد کما بارک ابراہیمہ و علیہ ابراہیم اب بڑی عجیب بات یہ ہے کہ نیلے سے ہم نے ہائی لائٹ کیا ہے کہ ان روایات میں کہ جہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واضح حکم فرما رہے ہیں کہ جب مجھ پر سلوات بھیجو تو میری آل کو بھی شامل کرو لیکن اتنا بغض ہے آل سے کہ ان روایات کو نقل کرتے ہوئے بھی جب نام آیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تو وہاں پر کہا جا رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی جا رہی ہے ان کی آل کے بغض کی وجہ سے صحیح مسلم آپ کے سامنے ہیں اور جلد نمبر ہے اول اور حدیث نمبر ہے سکسٹی فائیو اور سکسٹی سکس اور باب نمبر ہے سات اور یہاں پر بھی یہی والا موضوع ہے کہ سلوات کس طرح سے بھیجی جائے اور یہاں پر بھی یہی ڈھٹائی ہے کہ نیلے سے ہم نے ہائی لائٹ کر دیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے باوجود ان روایات میں کہ جہاں پر یہ حکم ہے وہاں سے بھی آل کو ہٹا دیا گیا اب ایک مشہور و معروف عالم دین کہ جو سلطان و علماء کے نام سے ہیں ان کے بارے میں کیا کہا جاتا ہے قلادت و فی وفایات آیان الدہر تو عز الدین ابن السلام اب ان کا مقام کیا ہے تو شیخ الفقی الامام المفتی المدرس القاضی الخطیب سلطان العلوم فہل النجواء المقدمفی اسرحیحی علاثر الاقران بحر العلوم و المعارف المعظم افلابلدان البلدان ذو التحقیق والاتقان شیخ الاسلام عزو الدین عبدالعزیز بن عبد السلام السلمی الدمشقی اشافی یعنی اپنے وقت کے یہ بڑے علماء میں سے ہیں آئمہ میں سے ہیں اور شیخ ہیں فقی ہیں امام ہیں علامہ ہیں مفتی ہیں مدرس ہیں قاضی ہیں خطیب ہیں اور تمام علماء کے سلطان ہیں اور پاک اور پاکیزہ لوگوں کے فحل ہیں اور پہلوان ہیں اور اپنے زمانے کے تمام علماء پر مقدم ہیں علم اور معارف کا سمندر ہیں تمام دنیا میں ان کا اور تمام شہروں میں ان کا احترام ہے اور ان کی تحقیق بہت ہی بلند ہے اور محکم ہے شیخ الاسلام ہیں السلام عبد عبدالعزیز بن عبدالسلام السلمی الدمشقی ان کی وفات ہوئی چھ سو ساٹھ میں ان کا ان کی کتاب ہے کتاب الفتاوہ اور اس کے صفحہ نمبر فورٹی ایٹ میں ان سے یہ سوال ہوا اور اس سے واضح پتہ چل جاتا ہے کہ یہ مسئلہ اسی زمانے میں ڈسکس ہو رہا تھا اور اس سے پہلے اس کا وجود نہیں تھا اور سوال یہ ہو رہا ہے حلگستحب الخطیب ذکر الصحب الف الخطب علامہ جرب بح العطف ضمان نبِ الفاظن مسجۂ ام تر کو و اول السلف اور سوال سے واضح واضح ہو جاتا ہے کہ یہ چیز اسی زمانے میں نئی نئی شروع ہوئی تھی اور اس کے بعد جو نیلے سے ہم نے ہائی لائٹ کیا تو یہاں پر اس فتوِ اس سوال ہی میں واضح ہو رہا ہے ام تر کو ہو اول المواف یعنی صلابات میں اصحاب کے ذکر کو چھوڑا جائے کہ جو طریقہ تھا سلف کا یعنی اس زمانے سے پہلے جتنے لوگ تھے وہ یہ کام نہیں کرتے تھے تو یہ سوال کر رہے ہیں ہم بھی ایسا ہی کریں ان کی طرح سے اصحاب کے ذکر کو سلوات میں داخل نہ کریں اب اس کے بعد سوال کرتے ہیں ازا صلی اللہ انسان وال نبی اسحب اللہ سلاۃ الگی کہ یہ بات تو واضح ہے کہ جب نبی پہ سلوات بھیجی جائے تو مستحب ہے کہ سلوات بھیجی جائے اہل پر البتہ یہ بات واضح ہے کہ یہاں پر بھی ایک گھبلہ کیا گیا ہے کہ مستحب کہا گیا ہے جبکہ وہاں پر حکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہے کہ ایسے ہی پڑھو یہ نہیں کہا کہ بہتر ہے کہ میری آل کو شامل کر لو وہ عزا صلی اللہ علیہ خل و اصحب و اب جب آل پر سلوات بھیجی جائے تو اصحاب کو داخل کیا جائے یا نہ کیا جائے یہ ہو رہا ہے سوال اب کچھ علمی کتابی لوگ ہیں کہ جنہوں نے ایک سلوات بنائی اللہم صلی اللہ محمد آل محمد اور اس کے بعد اصحاب کو اور ازواج کو اور ساتھ میں پورے مسلمانوں کو داخل کر دیا ہے اب اگر کوئی ایسا کرنا چاہے اپنے پاس سے تو صحیح ہے لیکن یہ حکم خدا حکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہیں تھا اور اسی چیز کے لیے سلطان العلماء نے کہا کہ یہ سب کچھ بدت ہے اب سوال ہو رہا ہے ایوما ما اول یقول المسلی اللہم صلی علی محمد ولا محمد و اسحاب او اللہ اصحاب ہی او اصحاب محمد و کہ ہم اصحاب کو مقدم کریں آل پر یا آل کو مقدم کریں اصحاب پر یعنی یہ والی گفتگو بھی چل رہی تھی فَلَوْ كَانَ ذکر و صحب فَلِمَا لَمْ يَذُكُرْهُ لم یز وَخُلَفَاءُ الرَّاشِدُونَ بَعْدَهُمْ اب یہاں پر نیلے سے ہم نے ہائی لائٹ کیا ہے کہ سوال کرنے والا اس حقیقت کو بیان کر رہا ہے اور پہلے بتا چکے کہ اس زمانے میں بھی یہ کام نہیں ہوتا تھا اب یہاں پہ کہہ رہے ہیں فلاؤ کان ذکر و کہ اگر صحابہ کا ذکر مستحب ہے تو پھر کیوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اور صحابہ نے اور الخلفائے راشدون نے ان کے بعد اس موضوع کو ڈسکس نہیں کیا اور یہیں سے پتا چلا کہ وہ تمام آیات کہ جن کو بہانہ بنایا جاتا ہے کہ جن میں رضی اللہ آیا ہے اور اس کو ہم ڈسکس کریں گے کہ جی وہاں پر حکم ہے تو وہاں پر کوئی حکم نہیں ہے اور ایسا حکم نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیا کبھی اور ان آیات سے نہ صحابہ نے یہ سمجھا اور نہ خلفائے راشدون نے یہ سمجھا اور پھر اس کے بعد سوال ہے و من اللَّهَ اور جس آل کو اللہ سبحانہ و تعالی نے منتخب فرمایا ہے وہ آپ کے نزدیک کون ہے تو جواب جو انہوں نے پہلا دیا وہ یہ ہے ذکر الصحابہ والخلفاء والسلاتین بدعتن غیر و کہ ذکر کرنا صلوات میں صحابہ کا یا خلفاء کا یا سلاطین کا یہ بدت ہے اور کون سی بدعت ہے غیر محبوبہ یعنی یہ جو ایک کام کیا ہے کہ جی بدعت اچھی بھی ہوتی ہے بری بھی ہوتی ہے تو انہوں نے واضح کہہ دیا کہ یہ اچھی بدعت تو قطعا نہیں ہے اور اگر اچھی بدعت نہیں ہے تو قطعا گناہ ہے اور گمراہی ہے اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ اصل صلوات تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ ہے اور بلا شک اس کے بعد ان کی آل پر ہے یہ موضوع ڈسکس ہو گیا اب آپ کے سامنے کتاب ہے لیالی البحیہ فی شرح عقائد الواسطیہ اس کتاب کے لکھنے والے سعودی عرب کے ایک مشہور و معروف آل مدین ہیں بن عبدالعزیز بن محمد بن ابراہیم آل شیخ اور یہ وزیر بھی رہ چکے ہیں انہوں نے بھی یہ ڈسکس کیا کہ اصحاب کے معاملے میں ایک علامت کے طور پہ ادخلوہا فی اشیاء من العبادات فی کلامہم کہ اصحاب کے معاملے میں داخل کر دیا کچھ چیز کو عبادات میں اور اپنے جملات میں کما فعلوف اطخال طرزی انِِ صحابہ جس طرح سے صحابہ کے بارے میں طرزی کو داخل کر دیا گیا وہ طرزی ان اماحات المومنین اور جب کہا جاتا ہے رضی اللہ عنہا وہ طرز ان جمیل احل اور ان کے علاوہ باقی آل کے لیے بھی جو کہا جاتا ہے جبکہ آل کے لیے حکم ہے علیہ السلام کا بھی اور ساتھ ہی صلوات کا کہاں پر خطبِ جمع وغیرہ حامن الخطف اطخال ترزی انِِ صحابہ ون زوجات نبی اب یہاں پر یہ بات ڈسکس کر رہے ہیں کہ بلا شک ترزی میں صحابہ کو یا زوجات النبی کو داخل کرنا کیسا ہے؟ لم يكن في عهده صلى الله عليه واله وسلم کہ یہ کام رسول اللہ صلی اللہ علیہ والہ وسلم کے زمانے میں نہیں ہوتا تھا یعنی يعني قران کی کسی ایت سے بھی یہ حکم رسول الله صلی اللہ علیہ والہ وسلم نے نہیں دیا تھا. اور اسی طرح سے ولا في عهد ابي بكر وعمر وفي عهد عثمان ثم بعد ذلك الائمه من التابعين ومن بعدهم ادخلوها هذا الترزي تو نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسا کوئی حکم دیا اور نہ کوئی ایسی آیت تھی اور کوئی بھی آیت ایسی نہیں تھی بلا شک کہ جس سے جناب ابو بکر یا عمر یا جناب عثمان یہ نتیجہ نکالتی یہ نتیجے سب بعد میں بنائے گئے ہیں ایک دو آیات میں جب رضی اللہ کو دیکھا اس کو ہم بعد میں ڈسکس کریں گے اور بعد والے آئمہ نے بھی یہ نہیں کیا اور تابعین نے بھی نہیں کیا تابعین کے بعد یہ کام کیا گیا فام بدہ ادخلو حاض ترزی و ادق الحاظ یعنی اس علامت کو داخل کیا گیا اب یہ کیوں داخل کیا گیا الِ سارا شعار انل اہل سنّ سنت کی علامت بن گیا اللہ رسول نے نہیں کہا ان کی مخالفت کرتے ہوئے یہ بدعت شروع کر دی گئی اور علامت بن گئی کس کے مقابلے میں پھر مقابلت قیرہ منار و وافذ الخوارج اب نام تو لے لیا خوارج و نواسب کا لیکن در حقیقت شیعوں کے مقابلے میں اور اگلے صفحے میں پھر یہی والا موضوع ڈسکس کرتے ہیں کہ ترزی میں تو یہ بدعت ہو گئی قوال کافی مسلۃ علی النبی الاصل ان الصلاۃ علیہ وََ علیہ کہ سلاد میں بھی جو ہے یعنی قزالِ سے کیا مراد ہے کہ نہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کبھی سنا کہ جی اصحاب کو شامل کریں نہ خلفہ سے نہ اصحاب سے نہ تابعین سے اور اصل صلاحت کیا ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ ہو اور ان کی آل پہ ہو کما جا عظالِ مبین فی الحدیث ابن حمید و غیر رحی فر کہ ہم اپنے پہلے لیکچر میں بھی یہ روایت دکھا چکے ہیں اور ابھی اس لیکچر میں بھی مسلم و بخاری کی روایت دکھا چکے ہیں فعن نبی علام عموم انتقن الصلاحت علیہ و علاحى کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھایا کہ صلوات کیسے پڑھی جائے اور واضح بتایا کہ وہ ان پر ہو اور ان کی آل پہ ہو فعن اہل سنزر الصلاحت علیہ ہے و اراد كر الدل صحابہ كہ اہل سنت کیا کرتے ہیں کہ جب سلوات پڑھتے ہیں تو اور آل کو جب داخل کرتے ہیں تو ساتھ میں اصحاب کو بھی داخل کر لیتے ہیں اور کیا کہتے ہیں صلی اللہ علیہ ولی آلہ وصحبہ حکم اللہ سبحانہ وتعالی کیا تھا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے سے ملا کہ کہو صلی اللہ علیہ وعلی آلہ لیکن آل کے مقابلے میں اور شیعوں کے مقابلے میں بدت کرتے ہوئے صحابہ کو داخل کر دیا ولم الْآلِ اور اہل سنت اختصار نہیں کرتے آل پر یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب نام لیتے ہیں تو بہت احتیاط کرتے ہیں کہ کہیں آل کا ذکر زبان سے نہ نکل جائے لہٰذا کہیں کہہ دیتے ہیں سلم اور بڑی تاکید سے سمل کے کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ کہیں آل کا ذکر نہ ہو جائے کیونکہ آل سے تو ظاہر ہے کہ دشمنی بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رہی البتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی دشمنی رہی ان کے قول کو ہزیان و بکواس اور حجر کہا گیا اب یہ ایسا کیوں ہے حاضہ اندر اکثر اہل سنِ اجلِ اللہ یو شعاب فی و شیعہ دون صاحب کہ تاکہ شیعوں سے شباہت نہ ہو کیونکہ وہ آل سے محبت کرتے ہیں اور اصحاب سے نہیں کرتے یہ بالکل غلط ہیں ان اصحاب سے محبت زہم تو اصحاب کے قدموں کی اپنے آپ کو خاک بھی نہیں سمجھتے لیکن وہ اصحاب کے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہزیان کی تہمت دیتے ہوں اور نہ بکواس کی نسبت دیتے ہوں نہ ان کے سامنے جھگڑتے ہوں نہ ان کی مخالفت کرتے ہوں اور نہ ان کی آل کے مقابلے میں کھڑے ہوئے ہوں ہم ان کے قدموں کی اپنے آپ کو حاک بھی نہیں سمجھتے اور ان کے لیے بلا شک ہم ترزی کرتے ہیں تو یہاں تک تو بات واضح ہو گئی کہ خود علماء اہل سنت نے قرار کیا کہ یہ ترزی یعنی رضی اللہ عنہ یا انہم یا انہا کہنا نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا ایسا نہ اصحاب نے کیا نہ خلفاء نے کیا نہ طابعین نے کیا بعد میں یہ داخل کیا گیا ہے شیعوں کی ضد میں اور ان کی مخالفت میں کیونکہ وہ آل کا ذکر کرتے ہیں بے حکم خدا بند تبارک و تعالی تو یہ صحابہ کا ذکر کریں گے چاہے اللہ کی مخالفت ہو جائے رسول کی مخالفت ہو جائے لیکن اصحاب کو داخل کریں گے اب وہ آیات کے جن کو بہانہ بنایا جاتا ہے ترزی کا ان میں سے ایک سور توبہ کی آیت نمبر ہے سو وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُم بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ خالدين فِيهَا أَبَدًا ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ وَمُهَاجِرُ الأَنْصَار جِنُونَن سَبسَ پہلے دَاوَتِ ایمان پر لبیک کہنے میں سبقت کی نيز وہ جو بعد میں راست بازی کے ساتھ پیچھے آئے اللہ ان سے اور وہ اللہ سے راضی ہوئے اللہ نے ان کے لیے ایسے باغ مہیا کر رکھے ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی اور وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے یہی عظیم الشان کامیابی ہے تو سب سے پہلے ہم بتاتے چلیں کہ اس آیت سے یہ مفہوم نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا نہ اصحاب میں سے کسی نے نہ خلفاء میں سے اور نہ تابعین میں سے یہی وجہ ہے کہ جو ہم نے دو حوالے علماء کے بیان کیے ایک ساتویں صدی کے ایک اس زمانے کے یعنی پورے تسلسل سے یہی سلسلہ چل رہا ہے کہ یہ کام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اصحاب اور خلفاء کے اور تابعین تک کے دور میں نہیں ہوتا تھا بعد میں اس کو کیا گیا ہے اب یہاں پر ہم بیان کر دیں کہ مہاجرین میں سے ایک شخص تھا کہ جو دین سے نکل گیا تھا اب یہ کون ہے سلیکٹڈ افراد میں سے اور حضرت ام حبیبہ کے پہلے شوہر نام ہے عبید اللہ ابن جہش حبشہ گئے ہیں موصوف اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابھی دنیا میں ہیں اور اس حبشہ میں جا کے بجائے تبلیغ کرتے اوروں کو مسلمان کرتے وہ خود مسیحی ہو گئے اب ظاہر ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو ہدایت کرنا چاہیے ہوگی پیغام بھی بھیجوایا ہوگا لیکن ان موصوف نے قبول نہیں کیا تو یہیں سے پتا چلا کہ مہاجرین میں بھی سب کے سب رضی اللہ نہیں ہو سکتے ایک کئی ہی موضوع آ گیا تو بات واضح ہو گئی گو کہ بہت سارے ایسے لوگ تھے کہ جو اگلی نشش میں انشاءاللہ ہم بیان کریں گے کہ جو بالکل اللہ رسول کے خلاف گئے تو بس پہلے ہم نے موضوع ڈسکس کیا کہ سلوات میں اصاب نہیں ہیں اس پر ڈسکس کر رہے ہیں کہ ترزی کہیں سے ثابت نہیں ہے اگلی نشست میں ہم ڈسکس کریں گے کہ جمعین تو قطن ثابت نہیں ہے اور خدا رسول کے مقابلے میں ایک کھڑا ہونا ہے اگر ہم کہیں کہ جمعین کہ سب پر سلوات ہو اللہ کی بھی مخالفت ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی مخالفت ہے مستدرک آپ کے سامنے المستدرک الحاکم حدیث نمبر ہے 6768 اور پیج نمبر ہے 542 اور 543 اور یہاں پر واضح ہے کس کے لیے عبید اللہ ابن جہش کے لیے تنصر فماتا وہو نصرانی کہ وہ عیسائی ہو گیا مرا اسی عالم میں کہ وہ عیسائی تھا اس نے عیسائی مذہب اختیار کر لیا اسی حالت میں وہ مر گیا اب دوسری آیت ہے لقد رضی اللہ کا تحت شجرات اللہ مؤمنین سے خوش ہو گیا جب وہ درخت کے نیچے تم سے بیعت کر رہے تھے ان کے دلوں کا حال اس کو معلوم تھا اس لیے اس نے ان پر سکینت نازل فرمائی ان کو انعام میں قریبی فتح بخشی تو یہاں پر واضح ہو جائے کہ اس عمل سے اللہ سبحانہ وتعالی راضی ہے ہمیشہ کے لیے راضی نہیں ہے اب ایک کرپ سماعت فرمائیں مولانا عساق مدنی صاحب کا کہ وہ اس کے بارے میں کیا فتح میں اللہ تعالی نے کہا ہے نا کہ جو بیتر بارے ان کے بارے میں اللہ تعالی نے فرمایا ہے کہ اللہ ان سے راضی ہو گیا اب ایت میں جو آیا جی ایک تو سے ہم جو نکالتے ہیں اللہ قیامت تک متقری ان سے راضی ہو گئے یہ بھی ہماری طرف سے نا داندلی ایسی بات نہیں اللہ صرف اس وقت راضی ہوا جب وہ بیعت کر باٮٔون وہ جو کارنامہ تھا نا کہ بالکل فار کے گڑھ میں آچار ہے کوئی نہیں عمرہ کے لیے گئے ہوئے ہیں مگر آپ موت پر لے رہے ہیں کہ ہم نے خواہ تو پیچھے نہیں ہٹنا مرنا پڑا تو لوگوں نے جب یہ جڑت دکھائی کہ موت پر بیت کر لی تو اللہ اس سے راضی ہو یہ سعی کیا ایسی بائی جب وہ بیت کر رہے تھے ان کے اس عمل سے اللہ خوش ہوا تو اور کا مومنین سے اس لیے اور ماں خود بھی مانتے سنی کہ اگر ان میں کوئی منافق تھا ججمن کہہ جیسا اس سے راضی نہیں ہوا مومنوں سے سوئی راضی سوئی ہوا اب جھگڑا یہی پڑ گیا کہ جب شرد لیاوی کہ مومنوں سے راضی ہوا اور اس وقت راضی ہوا جب یہ بیعت کر رہے تھے وہ بڑا اہم معاملہ تھا آگے کی بازن آخر میں ٹکڑا پڑے اچھا اب یہاں پر دقت فرمائیں مولانا گفتگو آپ نے دیکھی اور یہ بھی اس میں انہیں واضح ہو گیا کہ یہ اسی واقع سے اللہ سبحانہ ہوا راضی ہے آئندہ کی اور ہمیشہ کی بات نہیں ہو رہی ہے اور پھر یہ بتاتے چلیں کہ اللہ راضی ہے یا اللہ راضی تھا و تعالی یا کہاں یہ حکم آ رہا ہے کہ آپ بھی ایسا کہیں اور آگے باقی آیات بھی آئیں گی کہ جس میں اللہ سبحانہ تعالی عام لوگوں سے بھی راضی ہے تو کہ عام لوگوں کے ساتھ بھی یہی کہا جائے اور پھر واجب بنا دیا جائے کہ ہر مسلمان کے لیے کہا جائے تو ایسا نہیں ہے اب آپ کے سامنے کتاب ہے حدی و مقدمہ تو فتھل الباری اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس بیعت کی بات ہو رہی ہے تو اس بیعت میں شریک لوگوں میں سے کچھ لوگ تو وہ تھے جو حضرت عثمان کے قاتل تھے اور وہ کئی لوگ تھے فقط ہم ایک تو حوالے بیان کرتے ہیں تاکہ واضح ہو جائے کہ بیعت الرضوان یا بیعت الشجرہ میں جو لوگ سب شامل تھے وہ اہل سنت کے حساب سے بھی جو ہے سب کے سب صحیح نہیں تھے اب یہاں پر ہے پیج نمبر سکس سکس فور میں وَالْمُرَادُ بِإِمَامِ الْفِتْنَةِ الْمَذْكُورِ امام المذکور یہ فتنے گروں کا جو رہبر تھا کہ جس کی بات ہو رہی ہے وہ کون تھا عبد الرحمن بن عدیس البلوی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ یہ ایک کھرے اور اچھے صحابی تھے یہ مخالف تھے تیسرے خلیفہ کے لیکن معاویہ نے ان کو بڑا بدنام کیا ہمارے حساب سے تو یہ قاتل نہیں تھے مخالفت کرنے والوں میں تھے لیکن معاویہ نے اور حضرت عائشہ نے اور طلحہ اور زبیر نے مولا امیر المومنین کو اور ان کے ساتھیوں کو قتل عثمان کا مجرم بنایا تاکہ جنگ کے لیے راہم بار ہو لیکن ہم سوال کر رہے ہیں کہ ان کو امام الفتنہ کہا جا رہا ہے آپ کہتے ہیں کہ جی اصحاب کی توہین نہیں ہونی چاہیے آپ یہاں پر آپ کے بڑے عالم ارشاد الساری میں فرما رہے ہیں کہ یہ امام الفتنہ ہے یعنی فتنے کرنے والوں کا سردار فتنے کرنے والوں کا لیڈر تو بیت الرزوان کے صحابی کو آپ کے لیے جائز ہے کہنا کہ فتنہ کرنے والوں کا لیڈر جب فتنہ کرنے والوں کا لیڈر ہے امام الفتنہ ہے تو پھر اس کے لیے رضی اللہ آپ ان کے لیے کہیں گے کہ نہیں کہیں گے ہم تو کہیں گے کیونکہ یہ مولا امیر المومنین کے کھرے اصحاب میں سے تھے ان پر یہ تہمت لگائی گئی ہے المصنف لب نے ابھی شیبہ میں جلد نمبر اٹھارہ اور صفحہ نمبر تھری فورٹی ٹو میں ان کے لیے کیا آیا ہے پھر ان کا ذکر ہے کہ آگے بڑھے عبد الرحمن ابن عدیس البلوی اور پھر واضح ہوا کانا ممن بایع تحت شجرہ یہ ان لوگوں میں سے تھے کہ جنہوں نے بیعت رضوان کی بیعت شجرہ میں یہ تھے اور یہ جناب عثمان کے خلاف بھی تھے تو جس آیت کو آپ سبب بنا رہے ہیں کہ رضی اللہ کہا جائے تو اس آیت میں اس کے مسادیق میں سے ایک جو اہم مزداق امام الفتنہ تو آپ کہہ رہے ہیں انہیں اچھا اب یہ اگر قاتل حضرت عثمان ہیں تو پھر تو ویسی جہنمی ہیں کہ کسی نے اگر ایک مظلوم شخص کو مارا تو پوری انسانیت کو مارا تو کہاں اس کے لیے آپ رضی اللہ ان کے لیے کہہ سکتے ہیں آپ. پھر ہم بتائیں کہ یہ ان پر ایک احمت تھی جو معاویہ اور حضرت عائشہ تعالیٰ اور زبیر کی جانب سے تھی مولا علی کے اصحاب کے خلاف جنگ کرنے کے لیے اب اسی طریقے سے بیت الرضوان کے ایک تھے کتاب الطبقات القبیر میں ہے عمر بن حمہ خزائی اور صفحہ نمبر ہے جلد نمبر ہے چھے اور صفحہ نمبر ہے ٹو ایٹ تھری اور یہاں پر بھی کہ حضرت عثمان کے خلاف جو اہم لوگوں میں سے تھے وہ کون تھے ایک عمر بن حمہ خزائی اچھا ان کو قتل کروایا معاویہ نے اور یہ پہلا سر تھا کہ جو نیزے کے اوپر بلند کیا گیا طبقات القبیر جلد نمبر تین میں بھی یہی والا موضوع ہے اور یہاں پر واضح آیا کہ عمر بن حمق خضائی نے کیا کیا کہ اللہ علی عثمان فجلس علی صدری کہ مارا عثمان کو اور ان کے سینے پر بیٹھ گئے اور اس کے بعد نو چاقو سے وار کیے اور یہ کہا کہ تین جو ہیں یہ تو خالصتاً اللہ کے لیے ہیں اور باقی چھ جو ہیں یہ وہ ہیں کہ جو میرے دل میں اس کے لیے بغض ہے کیونکہ ظاہر ہے کہ یہ حضرت عثمان اپنے لوگوں کو نوازتے تھے اور مروان کو مسلط کر دیا تھا ان کے دور میں اصحاب رسول اللہ پہ ظلم ہو رہا تھا جیسے کہ جناب حضرت ابو ذر کو جلاوطن کیا تو اب یہاں پر سوال کے پیدا ہوتا ہے کہ حضرت عمر بن ہما کے خضائی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ یہ بیت و شجرہ میں سے ہے اب آپ کیا فرماتے ہیں ان کے لیے کہیے رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور مسجدیں بھی بنائیے اور بریکٹ میں لکھوائیے کہ یہ وہ تھے کہ جنہوں نے حضرت عثمان کو نو چاقو کے بار کیے تھے کریں گے ایسا نہیں کریں گے جب آپ نہیں کر سکتے ان کے لیے تو ہم سے بھی توقع نہ کریں کہ ہم ہر شخص کے لیے کہ جو دشمن اہل بیت ہو اس کے لیے رضی اللہ کہیں آپ ان کو نہیں کہہ سکتے تو ہم بھی نہیں کہہ سکتے اب تیسری آیت ہے سور مائدہ کی آیت نمبر ایک سو انیس اللہ حاضر يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجری من تحت حل انہار خالدین فیحہ ابدا رضی اللہ عنهم ورزو رضو انہوں الفوض العظیم تب اللہ فرمائے گا یہ وہ دن ہے جس میں سچوں کو ان کی سچائی نفع دیتی ہے ان کے لیے ایسے باغ ہیں جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہیں یہاں وہ ہمیشہ رہیں گے اللہ ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے یہی بڑی کامیابی ہے تو اس آیت میں تو واضح بیان ہو رہا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو سچے دنیا سے گئے کسی بھی دور کے تو ان کے ساتھ بھی یہی بیان ہوا رضی اللہ عنہم یعنی اللہ راضی ہوا کسی آیت میں حکم نہیں ہے کہ اللہ راضی ہوا تو ہم اپنی زبان سے اس کو کہیں اصل بات یہ ہو رہی ہے حکم نہیں ہے لہذا کیونکہ حکم نہیں ہے آپ کو کہنا ہو تو کہیں بغیر حکم کے کسی بیدت کو کرنا ہو تو کریں ہم سے نہ کہیں اصل موضوع یہ ہے آپ فرون کے ساتھ کہیں شداد کے ساتھ کہیں اور کسی کے ساتھ بھی کہیں جو رسول اللہ کی توہین کرتے سے کہیں آپ جس کے ساتھ کہیں ہم سے نہ کہیں ہم سے کہیں گے تو پھر یہ موضوع نکلیں گے اور پھر اس کے بعد چوتھی آیا سورہ مجادلہ کی تو یہاں پر بھی یہی والا موضوع ہے کہ وہ مومنین کہ جو اللہ سبحانہ و تعالی کی محبت میں اپنے بھائیوں اور ماں باپ اور رشتے داروں کا بھی خیال نہیں کرتے کیونکہ وہ اللہ کے دشمن ہیں تو ان کے لیے بھی یہی بیان ہوا خالدین فیہا رضی اللہ عنہم ورزو عنہ اولائکا ان اولائکا حزب اللہ علیہ ان حزب اللہ حم المف ترجمہ آپ کے سامنے ہے کہ پورا ترجمہ پڑھیں گے تو کافی ٹائم لگے گا اور اس کے بعد پانچویں ہے ان الدین امن وعملوا الصالحات الائے کہم خیر البریہ سور بینہ آیت نمبر سات جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے وہ یقیناً بہترین خلائق ہیں اور اگلی آیت ہے جزاحم اندہ رب جنات جنت ادن تجری منت حل انہار و خالدین فیحہ ابدا رضی اللہ عنہم و رضو انہوں ضالق لمن حشی رب یعنی جو بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ڈرنے والا ہو اس سے اللہ سبحانہ تعالیٰ راضی ہے تو یہ تو ہے آیت اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ آیت کن کے لیے ہے تو تفسیر درالمنصور پھر تفسیر ماسور جلال الدین سیوتی کی آپ کے سامنے ہے اور واضح وہ فرما رہے ہیں کہ جب یہ آیت نازل ہوئی اور یہ روایت نقل ہوئی ان جابر عبد عبداللہ قال کنّا عند نبی فاقبل علی فقال النبی کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھے اتنے میں مولا امیر المومنین علیہ السلام آئے فقال النبی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یدی ہے ولازی نفسی بھی ہے کہ جس کے قبضِ قدرت میں میری جان ہے ان حاضہ وشیعۃ لہم یوم القیامہ کہ یہ اور اس کے شیعہ ہیں کہ جو یوم قیامت میں ہوں گے。اور پھر اس کے بعد دوسری روایت اسی صفحے پہ ان ابن عباس لما نزلت هذه الايه ان الذين امنوا وعملوا الصالحات اولئك هم خير البريه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعلي هو انت وشياتك يوم القيامه راضيين مرضيين کہ یہ جو لوگ کہ جن سے اللہ راضی ہے اور وہ اللہ سے راضی ہیں وہ کون ہے مولا امیر المومنین اور ان کے شیعہ ہیں اگلے صفحے پر روایت ہے انت شیعتو کا و معدی و معد و کم الحوز الامم للحساب تدعنا غر المہجلین کہ یہ کون لوگ ہیں تم اور تمہارے شیعہ ہیں اور ہمارے تمہارے ملنے کی جگہ کیا ہے وہ ہے حوض کوثر کہ جب قوموں کو بلایا جائے گا اور نورانی چہرہ کہہ کے خطاب کیا جائے گا اب اگر ان آیات سے یہ مفہوم نکلتا ہے جہاں پر بھی رضی اللہ عنہ ہے کہ ان کے لیے کہا جائے تو پھر کہا جائے گا کہ مولا امیر المؤمنین کے شیعوں کے لیے جب بھی آپ ذکر کریں تو کہیں رضی اللہ عنہ کیوں کہ قرآن مجید میں ان کے لیے یہ آیت نازل ہوئی ہے کہ خدا بند تبارک و تعالیٰ ان سے راضی ہے اور وہ اللہ سے راضی ہے اور وہ شیعہ کون ہیں وہ ہم ہیں اب ممکن ہے آپ کہیں کہ نہیں آپ وہ شیعہ نہیں ہیں وہ وہ لوگ تھے کہ جو معاویہ اور حضرت عائشہ کے مقابلے میں آئے تو یہ اگر آپ کہیں گے تو پھر پھنس جائیں گے کیوں کہ پھر یہ ہوگا کہ اس آیت میں حضرت عائشہ مراد نہیں ہے اور نہ معاویہ مراد ہیں اور تمام وہ لوگ مراد نہیں ہیں جو مولا امیر المؤمنین کے مقابلے میں آئے علمی ڈسکشن ہونا چاہیے تمام اہل سنت ہمارے بھائی ہیں جان ہیں ان کے قدم ہمارے سرانکھوں پر ان سے ہمارا کوئی اختلاف نہیں ان کے جو ملہ ہیں جو ساری دنیا میں اس وقت خصوصاً دیوبندی مکتب فکر والے قتل عام کا بازار کو گرم کیا ہوا ہے وہی پاکستان میں یہ ایشو اٹھا رہے ہیں وہی نظریاتی کونسل میں اور وہی کیریکلم کے عنوان سے اور انہی کے لوگ جو ہیں مختلف اسکولوں میں داخل ہوئے ہیں ان فتنوں کو کرنے کے لیے لیکن یہ ہمارا حق ہے کہ جب وہ ایک غلط چیز کا ہم سے تقاضا کریں گے تو ہم جواب دیں گے اور شکر ہے خدا تبارک و تعالیٰ کا کہ وہ اتنے غلط کام کرتے ہیں کہ جس کے بعد خود بخود مختلف موضوعات کو ڈسکس کرنے کے لیے وہ راہیں ہموار کرتے ہیں وصل اللہ علیہ محمد تاہری